ناظرین، پروگرام تلاش سچ کے ساتھ آپ کا میزبان پاسٹر صدیق پال آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے. اور پچھلے پروگرام میں ہم ایک عظیم مضمون کے اوپر سیکھ رہے تھے، اور وہ مضمون تھا یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں، یعنی قیامت المسیح کے بارے میں. اور ہم نے اس کے معنی اور مفہوم کے اوپر کافی غور و فکر کیا، اور پھر سے ہم نے بائبل مقدس کی کئی ایک آیات کے وسیلے سے یسوع مسیح کی موت، تدفین اور دوبارہ زندگی کو ہم نے دیکھا کہ وہ نہ صرف حادثاتی طور پر وقوع کے اندر آئی بلکہ انبیاء اکرام کی نبوتوں کے وسیلے سے ایسا ہوا. اور خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ کلام مقدس نے ہماری رہنمائی کی کہ موت کا راج، موت کی حکومت ایک عرصے تک قائم رہی، لیکن جیسے ہی یسوع مسیح اس دنیا کے اندر تشریف لائے وہ تمام کی تمام حالت جو ہے وہ بدل گئی، موت کی جو وحشت ہے وہ جاتی رہی. اور اسی کو کلام مقدس کے اندر مقدس پلوس رسول نے کرنتھس کی کلیسیا کے نام اپنے پہلے خط میں 15 باب میں نہ صرف موت، ماتم اور افسوس کہا، بلکہ اسی مسیح کی موت کو جو گنہگاروں کے لیے تھی اور جو زندگی کا پیغام دے رہی تھی اسے اس نے خوشخبری کہا ہے، اسے اس نے گڈ نیوز کہا ہے، اسے اس نے باعث برکت ٹھہرایا ہے. لیکن اس پروگرام میں ہم بائبل کے حوالہ جات کے بعد اور ببلیکل تعلیمات کے بعد ہم اسلام کی طرف جائیں گے اور قرآن کی طرف جائیں گے، اور چند نصوص اور دلائل کے وسیلے سے ہم دیکھیں گے کہ اس بڑے سچ کو اگر رد کیا جاتا ہے تو بھی، میں نے پہلے اپنے کئی ایک پروگرامز میں کہا ہے کہ سچ جو ہوتا ہے کبھی بھی چھپانے سے نہیں چھپتا ہے، بلکہ وہ ایک دن ظاہر ضرور ہو جاتا ہے. آئیے قرآن اور اسلام میں سے چند نصوص اور دلائل کو ہم مطالعہ کے اندر لائیں گے، اور اس کے وسیلے سے دیکھیں گے کہ اس موضوع کے لیے کیا کچھ جو ہے وہ کہا گیا ہے. تو اس وقت میں آپ کے ساتھ قرآن کا ایک حوالہ، سورہ مریم جو ہے 19 سورہ قرآن کی، اس کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. قرآن میں سے سورہ مریم جو کہ 19 سورہ ہے قرآن میں سے، اور اس کی 33 آیت جو ہے وہ 33 جو ہے میں آپ کے ساتھ پڑھ رہا ہوں. اس کے اندر لکھا ہے، اور جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن مروں گا اور جس دن زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا مجھ پر سلام و رحمت ہے. یہ مریم کے بیٹے عیسیٰ ہیں، اور یہ سچی بات ہے جس میں لوگ شک کرتے ہیں. اب عربی کے اندر یوں لکھا ہے، والسلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابوسیا، کہ جس دن میں پیدا ہوا سلامتی ہے اس پر، اور جس دن میں مروں گا اور پھر جس دن زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا. یہ قرآن کے اندر جو آیت ہے ہم نے دیکھی، اور قرآن اور اسلام کی جو دلائل کی بات ہے اسے بھی سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ اگرچہ ہم سنتے ہیں کہ اہل اسلام یا مذہب اسلام اس بات کا اقرار نہیں کرتا، یسوع مسیح کی جو صلیبی موت ہے، پھر ان کی تدفین، اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھ کر آسمان پر جانے کے لیے، لیکن تو بھی کئی ایک راستے قرآن کے اندر ایسے دلائل موجود ہیں جن سے ہم اس بات کے اوپر جو ہے مزید گفتگو کر سکتے ہیں کہ یقیناً قرآن کے اندر جو ہے آپ نے 3 باتوں کو سنا ہے، اور وہ زبردست ہیں کہ سلامتی ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا، اور جس دن مروں گا، اور جس دن اٹھایا جاؤں گا میں زندہ ہو کر. تو یہ 3 باتیں ہیں، یعنی پیدا ہونا اور پھر مرنا اور پھر زندہ ہونا. تو اس کے اندر کانسیپٹ موجود ہے کہ یہ جو معاملہ ہے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ مخصوص ہے. خداوند یسوع مسیح ہی واحد ہستی ہیں جنہیں عرف عام کے اندر اسلام عیسیٰ مسیح کہتا ہے، جیزس کرائسٹ کہتا ہے. ان کے زندگی کے بارے میں کم از کم 3 پہلو جو ہیں وہ اس آیت کے اندر ملتے ہیں. ان کی پیدائش سلامتی کے ساتھ ہے، ان کا مرنا اور پھر زندہ ہونا. لیکن یہ ایک ایسی گواہی ہے، ایسا سچ ہے جو کسی اور نبی کے حصے میں نہیں آیا، کسی اور رسول اور کسی اور برگزیدہ انسان کے حصے میں نہیں آیا.
یہ فقط خداوند یسوع مسیح کے ساتھ مخصوص ہے کہ آپ کی زندگی کے اندر تین پہلو جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں. اور پھر اسی طرح سے ہم اس موت کا جو اظہار اس آیت میں ہے اس کے بعد ہم ایک اور آیت جو ہے اس کو دیکھتے ہیں, سورہ آل عمران ہے جو کہ تیسری سورہ ہے قرآن میں سے, سورہ آل عمران اور تیسری سورہ ہے قرآن میں, اور اس کی 55 آیت کو جو ہے ہم دیکھیں گے, 55 ورس کو ہم دیکھتے ہیں. سورہ آل عمران تیسری سورہ ہے اور اس کی 55 آیت, اس میں یہ لکھا ہے, اس وقت خدا نے فرمایا کہ عیسیٰ میں تمہاری دنیا میں رہنے کی مدت پوری کر کے تم کو اپنی طرف اٹھا لوں گا اور تمہیں کافروں سے پاک کر دوں گا, اور جو لوگ تمہاری پیروی کریں گے ان کو کافروں پر قیامت تک غالب کر دوں گا, اور پھر تم سب میرے پاس لوٹ کر آؤ گے تو جن باتوں میں تم اختلاف کرتے تھے اس دن تم میں ان کا فیصلہ کر دوں گا. اس آیت کے ساتھ بھی ہمیں یہ بات ملتے ہے, اور اس کے اندر جو ہے انی متوفی کا جو لفظ ہے وہ آئے ہیں, اور اس کا مطلب جو ڈکشنریز میں دیکھتے ہیں اور جس طور سے اس معنی کو بیان کیا گیا ہے وہ موت بھی ہے, اور مسیح کی جو موت ہے اس کے بارے میں قرآن ذکر کرتا ہے اور زندہ ہو جانے کے بارے میں بھی ذکر کرتا ہے, اور پھر آسمانی جو رفع ہے اس کے لیے بھی اس موت کے بعد قرآن کہتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ میں جو تیرے منکر ہیں ان سے تجھے پاک کر دوں گا, اور پھر جو مسیح کے پیروکار ہیں, وجائل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ, یعنی جو جیزس کرائسٹ کے پیروکار ہیں, جو یسوع مسیح کے ماننے والے ہیں, وہ قیامت تک غالب رہیں گے. اور ایسا پوری جب ہم انسانی طریق کا حال پڑھتے ہیں تو خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ بائبل مقدس کے ماننے والوں, مسیح پر ایمان رکھنے والے لوگوں کو خدا نے غلبہ دے رکھا ہے, خدا نے برکت دے رکھی ہے. تو یہ دوسری دلیل تھی جس کو ہم نے قرآن میں سے پڑھا ہے کہ یہ وفات دی جائے گی پھر اوپر اٹھایا جائے گا. اور ناظرین کرام, ہم قرآن کے دلائل سے سن رہے ہیں کہ مسیح کی موت جو ہے وہ یقینی ہوئی ہے, اور مسیح کی موت کا اظہار جو ہے وہ قرآن بھی کر رہا ہے, اور نہ صرف موت کا اظہار ہے بلکہ زندگی کی بابت بھی, اور جو مسیح کے ماننے والے ہیں انہیں غالب بھی قرار دے رہا ہے کہ ہمیشہ غالب رہیں گے, وہ فتح مند رہیں گے, وہ سرخرو ہوں گے, وہ کامیاب ہوں گے. تو یہ قرآن کی دلائل بھی جو ہیں وہ ہمیں ملاحظہ کرنے چاہیے, اور اس کو بھی ہم اپنی تحقیق اور اسٹڈی میں لا سکتے ہیں. ایک اور حوالہ جو ہے وہ اس کو ہم پڑھیں گے جو کہ بہت مدلل قسم کا بیان ہے اور بڑی شاندار گواہی ہے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں. یہ سورہ المائدہ ہے, پانچویں سورہ ہے قرآن کی, سورہ المائدہ جو کہ پانچویں سورہ ہے قرآن کی, اور اس کی آیت نمبر جو ہے وہ 117 کا مطالعہ ہم کریں گے. 117 آیت, اور قرآن کی سورہ نمبر جو ہے وہ 5 ہے. اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے, میں نے ان سے کچھ نہیں کہا بجز اس کے جس کا تو نے مجھے حکم دیا ہے, وہ یہ ہے کہ تم خدا کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا سب کا پروردگار ہے. اور جب تک میں ان میں رہا ان کے حالات کی خبر رکھتا تھا جب تو نے مجھے دنیا سے اٹھا لیا. حالاں یہاں بھی جو لفظ لکھا ہے فلما توفیتنی, اور تو ان کا نگران تھا اور تو ہر چیز سے خبردار ہے. یہ قرآن کہہ رہا ہے مسیح کے متعلق کہ ایسا اقراری بیان جو ہے اس کے اندر موجود ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب تک میں ان میں رہا اور پھر جب تو نے مجھے موت دے دی تو اس کے بعد تو ان کا نگران تھا, یعنی تو ان کے متعلق جانتا تھا اور تو ہر چیز سے جو ہے وہ خبردار ہے. یہ خدا کے بارے میں قرآن کا بیان ہے, اور جس میں مسیح کی موت کے لیے جو ہے وہ لفظ ظاہری طور پر بڑا سٹرونگ یہاں پہ استعمال ہوا ہے, فلما توفیتنی, کہ جب تو نے مجھے موت دے لی. اور اس کے کئی اور تراجم بھی جو ہیں وہ ملتے ہیں, اور اس میں یہ بھی اقرار ملتا ہے کہ یقینی طور پر وہ کہتے ہیں پھر جب تو نے مجھے وفا دے دی تو ان کا نگران تھا, یعنی جب تو نے موت مجھے دے دی اور میں مر گیا تو اس کے بعد تو لوگوں کا متعلق جانتا تھا.
قرآن کے یہ تین حوالہ جات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں یہ اپنے اندر خاصا وزن رکھتے ہیں، لیکن معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ لوگ جو قرآن کی پیروی کرتے ہیں، جو اسلام کے ماننے والے ہیں، کئی موقعوں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی زندگی میں اگرچہ قرآن کا نام تو موجود ہے لیکن وہ قرآن کی بات خود سے نہیں مانتے، اور یہ کسی ایک انسان کے بارے میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا بلکہ تمام کے تمام معاشروں کے اندر ایسی بات موجود ہے۔ اس لیے پیارے عزیزو، یہ تین جو دلائل قرآن کے اندر سے میں نے پیش کیے ہیں، مسیح کی موت کے متعلق، ایون جو پہلا حوالہ تھا وہ موت، اور پھر دوبارہ جو ہے احیاء کا حوالہ تھا یعنی دوبارہ زندہ ہونے کا حوالہ ہے، اور پھر دوسرے حوالے میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں بیان موجود ہے کہ جب میں نے تجھے جو ہے وہ وفات دے دی اور تجھے کافر لوگوں سے پاک کر دیا جو تیرے منکر تھے، اور پھر تیرے ماننے والوں کو میں غلبہ دوں گا، اور تیسرا حوالہ بھی زبردست ہے کہ یہاں پر لکھا ہے کہ جب تو نے مجھے وفات دے دی تو تو ان کا نگران تھا۔ اس کے اندر بالخصوص اہل اسلام کے اپنے ہی اندر ان آیات کے اوپر اختلاف پایا جاتا ہے، اور آپ نے یقیناً احمدی یا مرزئی فرقہ کے متعلق سن رکھا ہوگا، انہوں نے واضح اختلاف کیا ہے اسلام کے ساتھ، اور ان کے بانی نے اور ان کے جو سکالرز ہیں ان کی تعلیمات اور ڈاکٹرین کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ ایسے کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک زندہ ہی انسان اوپر چلا جائے، بلکہ منطقی عمل یہ ہے کہ وہ مر کر ہی اوپر جاتا ہے۔ تو اس لیے ان کا عقیدہ یہ ہے کہ نہیں، عیسیٰ مسیح کو، جیزس کرائسٹ کو وہ صلیب کے اوپر لے گئے اور ان کی موت تو ہوئی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ ان کے شاگردوں نے مرہم عیسوی ان کے اوپر رکھا جس کے وسیلے سے بعد میں انہیں ہوش آیا، اور پھر وہ جو ہیں وہ مرے نہیں بلکہ بے ہوش ہو گئے تھے اور وہ کشمیر کی طرف چلے گئے۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے یہ کوئی متفق علیہ نہیں ہے، اور پھر واقعہ صلیب کا جو قرآن ہے وہ قطعی طور پر اور کھلے لفظوں کے اندر انکار نہیں کرتا ہے، بلکہ وہ یقیناً یہ بات کہتا ہے کہ نہیں، اس کی جگہ پر کسی اور کی شبیہ ڈال دی گئی، یعنی کسی اور کا جو وجود تھا وہ ڈال دیا گیا، اور شک پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن اگر ہم اسلامی تفاسیر کا مطالعہ کریں تو وہاں بیانات نہیں ملتے ہیں، کوئی کہتے ہیں کہ یہودا تھا، کوئی کہتے ہیں شمعون تھا، کوئی کہتے ہیں کوئی اور تھا۔ تو اگر دیکھیے سارے واقعہ کے اندر کہ اگر یہ بات ان کے پاس سچائی کے ساتھ، سند کے ساتھ پورے طریقے سے موجود ہوتی تو وہ بائبل کی طرح ایک ہی بات کہتے ہیں، اور بائبل کی بات کیا ہے؟ نہ صرف نئے عہد نامہ کی بات یہ کہتی ہے بلکہ پرانے عہد نامہ کے مطابق بھی مسیح کا، خدا کا فرستادہ ہونا، خدا کا برگزیدہ ہونا اور خدا کا برہ ہونا، اور پھر ان کا گناہوں کے لیے عوضی بننا، اور پھر صلیبی موت مرنا، تدفین کے مرحلے گزرنا، اور زندگی کے متعلق بے شمار نبوتیں میں نے پچھلے پروگرام میں آپ کے ساتھ شیئر کی تھیں۔ لیکن عہد نامہ جدید کے اندر آ کر بھی وہی بات کلام اس کی تصدیق کرتا ہے، نیا عہد نامہ، اور ایک بات ہے، مختلف باتیں نہیں کہ کہیں کوئی بات کہہ دی جائے اور کہیں پر کوئی بات کہہ دی جائے، بلکہ ایک ہی بات ہے کہ یسوع مسیح گنہگاروں کے لیے موئے، دفن ہوئے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ یہ مسیحی ایمان کا بنیادی جز ہے، اسی کے اوپر مسیحیت استوار ہے، اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا ہے تو بائبل مقدس کہتی ہے پھر کوئی بھی نہیں جی اٹھے گا۔ عزیزان گرامی، یہ معاملہ بہت حساس ہے کیونکہ اس طرح لوگ لادین ہو جائیں گے، لوگ قیامت کا انکار کریں گے۔ لیکن میں آئیے آپ کو ایک اور آیت جو ہے وہ بتانا چاہتا ہوں جو کہ ہمارے موضوع کے اوپر دلالت کرے گی اور اس کی شہادت اس سے نکلے گی۔ یہ سورہ الزخرف ہے قرآن کے اندر، یہ 43 سورہ ہے، 43 سورہ، اور اس کی آیت نمبر 61 ہے، 43 سورہ اور آیت نمبر اس کی 61 ہے، 61، اس کو بھی ہم قرآن کے حوالے سے پڑھیں گے، اور جو شہادت یہاں پر ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں۔ اس کے اندر یہ لکھا ہے، اور وہ عیسیٰ قیامت کی نشانی ہے، تو کہہ دو کہ لوگو اس میں شک نہ کرو اور میرے پیچھے چلو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ،
یہ ساعت جو ہے، یہ گھڑی جو ہے، یہ قیامت کی نشانی جو ہے وہ عیسیٰ مسیح ہیں، اور یہ بڑا وضاحت کے ساتھ بیان ہے، اور یہی خداوند یسوع مسیح کے کلام میں خود موجود ہے۔ آپ نے فرمایا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، اور آپ نے یہ بھی فرمایا زندگی اور قیامت تو میں ہوں۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ لوگوں کے پاس وقت، خیالات اور تصورات موجود ہیں، لیکن عملی طور پر ان کے پاس کوئی ایسی دلیل قیامت کی موجود نہیں کہ دلیل ہوگی۔ بہرکیف ان تین حوالہ جات کے بعد جہاں پر مسیح کی موت کا تذکرہ قرآن کرتا ہے، ان کی زندگی کو بھی بیان کرتا ہے، اور ان حوالوں کے بعد ہم کچھ بیان جو ہے جامع البیان تبری کا لیتے ہیں، اور اس کی جلد 3 ہے اور صفحہ نمبر 289 ہے۔ یہ آپ حوالہ پڑھ سکتے ہیں جامع البیان تبری کے اندر جلد 3 کے اندر۔ اس میں لکھا ہے کہ ابن حمید کہتے ہیں کہ مجھ سے سلمہ نے اور ان سے ابن اسحاق نے، اس سے وہب نے بیان کیا، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے عیسیٰ بن مریم کو 3 گھنٹے موت دی، بعد میں ان کو اٹھا لیا۔ یہ جامع البیان تبری کا حوالہ ہے جلد 3 کا، کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کو اللہ نے مسیح کو 3 گھنٹے موت دی، اس کے بعد ان کو اوپر اٹھا لیا گیا۔ یہ کیسا اقبالی بیان ہے، یہ ایسی گواہی ہے اسلامی تاریخ کے اندر جامع البیان تبری کے اندر 3 جلد کے اندر، کہ مسیح کی موت کا جو ہے وہ اقرار کیا جاتا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بیان کر رہا تھا کہ آل دو مسلم اسکالر، اسلامک ہسٹری، قرآن اور احادیث کے چیپٹر جو ہیں اس میں اختلاف کا شکار ہیں، لیکن ایک بات ضرور ہے، اور وہ بات بہت تاریخی ہے، کہ وہ یہ تو کہتے ہیں کہ کسی اور کو اس کی جگہ اس کی شبیہ ڈال دی گئی، لیکن واقعہ اس صلیب سے وہ انکار نہیں کر سکتے۔ یہ اسلامک ہسٹری بھی کہتی ہے، یہودیوں کی تاریخ بھی کہتی ہے، اور اسلام کے اندر بھی یہ بات ہے کہ شبیہ ڈال دی گی کسی اور کی، کسی اور کو جو ہے وہ سولی چڑھا دیا گیا۔ لیکن کس قدر یہ سچا بیان ہے، کیونکہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا آسمان اور زمین ٹل جائیں گے مگر میرے منہ کی باتیں نہ ٹلیں گی، اور وہی بات پوری ہو رہی ہے کہ اگرچہ شبیہ کی بات کر کے، کسی اور شخص کی بات کر کے اس معاملے کو، مسیح کی قیامت کو جھٹلانے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن پھر بھی ایک بات کتابوں کے اندر درج ہے، اور وہ واقعہ صلیب ہے۔ اس بات سے کوئی مسلم مفسر انکار نہیں کر سکتا کہ واقعہ صلیب نہیں ہوا، یا صلیب کا واقعہ معرض وجود کے اندر نہیں آیا، کیونکہ یہ خدا کی قدرت ہے۔ صلیب جو ہے خدا کی قدرت، اور کلام اقدس میں لکھا ہے کہ وہ ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ تو خداوند کا کلام جو ہے اپنی سچائی کو خود سے ثابت کرتا ہے۔ پھر تفسیر کبیر کا ایک حوالہ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور یہ تفسیر کبیر کی جلد 8 ہے اور پیج نمبر 67 ہے، تفسیر کبیر اور اس کی 8ویں جلد اور اس کا پیج نمبر 67 ہے۔ ربی بن انس کا قول ہے کہ اللہ نے انہیں اس وقت موت وفات دی اور پھر اس کے بعد آسمان کی طرف اٹھایا۔ ربی بن انس کا قول ہے کہ اللہ نے انہیں یعنی مسیح کو موت اور وفات دے دی اور اس کے بعد جو ہے آسمان کی طرف اٹھایا۔ اب آپ دیکھیں کہ آپ کو کوئی ایک یونائٹڈ قسم کا بیان جو ہے وہ نظر نہیں آتا، ایک ہی سٹیٹمنٹ نظر نہیں آتی بلکہ مختلف بیانات ہیں۔ اس کا مفہوم یہ بتاتا ہے، یہ انڈرسٹینڈنگ یہ قائم ہوتی ہے کہ انہیں پتہ نہیں ہے، اور اگر پتہ ہوتا تو میری دلیل یہ ہے کہ بائبل مقدس شروع سے لے کر آخر تک ایک ہی بات کہتی کہ اس کا مسیح دکھ اٹھائے گا اور وہ 3rd دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ اب آپ دیکھیں کہ ملاکی نبی کے صحیفہ سے اور عہد نامہ جدید کے درمیان میں کوئی 400 سال کا فرق ہے، انٹر ٹیسٹامنٹ پیریڈ جو ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ انسان کے ارادے سے نہیں ہو سکتی۔ اتنا بڑا جو گیپ ہے، اتنا بڑا جو وقفہ ہے، اس کے درمیان کیسے پرانے نبیوں کی باتیں آگے پہنچ گئیں؟ یہ خدا نے بچائیں، یہ خدا کا ارادہ تھا، یہ خدا کا منصوبہ تھا کہ ایسا انسان جو گناہ کر کے اپنے خالق سے بچھڑ گیا ہے، اس کو پھر سے خدا کی ذات کے ساتھ ملانے کے لیے وہ اپنے بیٹے کی قربانی کو مہیا کرے، ایک بے عیب برہ جو ہے وہ مہیا کیا جائے۔ اور آپ کو واقعہ یاد ہوگا پیدائش کی کتاب میں کہ جب ابراہیم اپنے بیٹے اسحاق کو لے کر جاتے ہیں
تو وہ کہتے ہیں کہ چھری بھی موجود ہے، آگ بھی موجود ہے، لیکن برہ کہاں ہے؟ تو ابراہم کہتے ہیں خدا اپنے واسطے خود برہ مہیا کرے گا۔ تو خدا مہیا کرنے والا خدا ہے۔ اس لیے پیارے عزیزوں، اسلامی تناظر میں ہم یہ بات سیکھ سکتے ہیں اور اس کی جانچ پڑتال کر سکتے ہیں کہ وہ سب کے سب متفق نہیں ہیں، لیکن بائبل کی خوبصورتی کیا ہے؟ اور آپ یقینی طور پر تین تین باتوں کے پیچھے تو نہیں جائیں گے، ایک بات کوئی اور آپ سے کہہ دے، دوسری بات کوئی اور کہہ دے، تیسرا کوئی اور بات کہہ دے، تو آپ خود سے بھی پریشان ہو جائیں گے، بھائی کوئی ایک بات کہو جس کے پیچھے چلوں۔ تو ایک بات جو ہے وہ صرف آپ کو کہاں سے ملے گی؟ وہ الکتاب، کلام مقدس، وہ بائبل مقدس سے ملے گی۔ کہ یقینی طور پر تھسلنکیوں کے خط کے اندر پولس رسول کہتا ہے کہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ مسیح مر گیا اور پھر وہ جی اٹھا ہے، تو ایسے ہم بھی سب جی اٹھیں گے۔ یہ دلیل قائم کی ہے کلام مقدس نے قیامت کے لیے، کیونکہ یسوع مسیح مرے، دفن ہو اور پھر جی اٹھیں، تو اس کے بعد کیا محتوت ہو سکتی ہے؟ لیکن اگر یسوع مسیح نہیں مرے، نہیں دفن ہوئے، اور گنہگاروں کے لیے ان کی صلیبی موت وقوع پذیر نہیں ہوئی، اور تیسرے دن وہ کتاب مقدس کے مطابق نہیں اٹھائے گئے، تو پھر کوئی قیامت نہیں ہوگی۔ اور خدشہ ہے اس بات کا کہ لوگ مذہب کو جھوٹا کہنا شروع کر دیں۔ لہذا میری گزارش ہے ناظرین سے کہ اس بات سے توبہ کی جائے کہ یسوع مسیح کی موت اور قیامت کا جو انکار آپ نے آج تک کیے رکھا ہے یا کر چکے ہیں، یا ان خیالات اور وہم کا اور ان پریشانیوں کا اور منفی پروپیگنڈے کا شکار ہو چکے ہیں، تو دعوت عام موجود ہے۔ اس لیے پترس مسیح یسوع کہ وہ لوگ جو ان کو ستانے والے تھے، ان کو یہ کہتا ہے کہ تم نے اور تمہارے سرداروں نے یہ جو صلیب چڑھائی یسوع مسیح کو، یہ واقعہ تم نے نادانی میں کیا ہے، بس اب توبہ کرو، رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور اس طرح سے خداوند کی حضوری سے تازگی کے دن آئیں۔ توبہ کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا ہے۔ عزیز ناظرین، خدا کا روح آپ کو بلا رہا ہے، خدا کا کلام آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ آئیں اور زندہ مسیح کے پاس آئیں جو آج بھی زندہ ہے اور آسمان اور زمین کا کل اختیار اس کے پاس موجود ہے۔ ایک اور حوالہ میں تفسیر ابن کثیر کا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور تفسیر ابن کثیر، یہ اس کی پہلی جلد ہے اور پیج نمبر ہے 381، 381 پیج پر تفسیر ابن کثیر۔ تفسیر ابن کثیر میں روایت ہے کہ مسیح تین دن مرے رہے، مسیح تین دن مرے رہے، پھر اللہ نے ان کو زندہ کیا اور اوپر اٹھا لیا۔ اور اس کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ سات یعنی 7 ساعتوں تک اور 3 دن بھی ہیں، یہ دو مختلف قسم کی وہاں پہ سٹیٹمنٹ ہیں، 7 ساعتوں تک اور 3 دن بھی کہا گیا ہے۔ اور یہ دیکھتے ہیں کہ تفسیر ابن کثیر کا کافی بڑا مقام ہے، علامہ عماد الدین کی جو تفسیر ابن کثیر ہے وہ قرآن کی معتبر قسم کی تفسیر ہے، اور اس میں بھی یہ روایت موجود ہے کہ مسیح جو ہیں وہ 3 دن مرے اور پھر اللہ نے ان کو زندہ کر لیا، پھر اوپر اٹھا لیا، اور 7 ساعتوں کا بھی ذکر ہے اور 3 دن کا بھی ذکر ہے۔ تو یہ دلائل جو ہیں، یہ ساری گفتگو اس طرف جا رہی ہے کہ حقیقی طور پر یسوع مسیح کی جو موت تھی گنہگاروں کے لیے، کفارے کی موت، صلیبی موت، وہ وقوع پذیر ہوئی ہے اور مسیح کی تدفین ہوئی، اور پھر آپ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے اور کبریا کی دانی طرف بیٹھے ہیں، اور وہاں سے وہ سب کی عدالت کے لیے پھر سے چلے آ رہے ہیں۔ یہ ایک اور کتاب ہے، اور اس کتاب کا نام اخوان الصفا ہے، اور جلد 4 ہے اور پیج نمبر 30 ہے۔ اخوان الصفا جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر 30 ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ مسیح کو صلیب دی گئی اور وہ مرے رہے اور پھر اٹھ کھڑے ہوئے، اس کے بعد اپنے خاص الخاص لوگوں پر ظاہر ہوئے اور نظر آئے۔ مسیح کو صلیب دی گئی اور وہ مرے اور پھر اٹھ کھڑے ہوئے، اس کے بعد اپنے خاص الخاص لوگوں پر ظاہر ہوئے اور نظر آئے۔ یہی حوالہ ہم نے کلام مقدس میں سے پڑھا تھا، جہاں سے میں نے تلاوت کی تھی اس مضمون کے لیے، قیامت المسیح کے لیے، پولس رسول کا کرنتھس کی کلیسیا کے نام پہلا خط، اس کے 15 باب میں یہاں بھی یہ لکھا ہے کہ وہ 12 کو نظر آئے، پھر جو ہے وہ خاص الخاص لوگوں پر ظاہر ہوئے، 500 سے زیادہ کو بھی نظر آئے۔ تو یہی اسٹیٹمنٹ جو اخوان الصفا کے جلد 4 اور پیج نمبر 30 پر جو ہے وہ ہمیں مل رہی ہے
کہ مسیح کی زندگی جو ہے وہ کیسے عمل کے اندر آئی، مسیح کی قیامت کا کیا ثبوت ہے، وہ ثبوت یہ ہے۔ اور اس بڑی آیت کا میں حوالہ دینا چاہتا ہوں، جب یسوع مسیح فاتحانہ طور پر یروشلم کے اندر جا رہے تھے تو لوگوں نے جو ہوشنا کے نعرے لگا رہے تھے ان کو بند کرنا چاہا، تو آپ نے فرمایا کہ اگر لوگ جو ہے وہ چپ ہو جائیں گے تو پھر پتھر میری تمجید کے اندر چلا اٹھیں گے۔ پتھروں سے مراد ایسے لوگ جو مسیح کی قیامت کا انکار کرتے ہیں، ایسے لوگ جو خدا کے منصوبے کو باطل کہنا چاہتے ہیں، ایسے لوگ جو شک پیدا کرتے ہیں، ایسے لوگ جو سادہ انسانوں کو بہکانا چاہتے ہیں، یہ پتھروں کی مثال ہیں۔ لیکن میں نے جیسے آپ کے ساتھ ان حوالہ جات کو کھوٹ کیا ہے تو آپ کو یوں لگے گا کہ ایک طرف تو اسلام کا جنرل پرسیپشن یہی ہے کہ مسیح نہیں جی اٹھے، واقعہ صلیب نہیں ہوا، وہ نہ مرے ہیں اور نہ ہی زندہ ہو کر آسمان پر گئے مرنے کے بعد، تو لیکن دوسری طرف آپ نے قرآن کی آیات کو بھی سنا ہے اور پھر حوالہ جات کو بھی سنا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 3 دن اور کوئی کہہ رہا ہے کہ 7 دن، کوئی 7 ساتیں کہہ رہا ہے، اور اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں۔ لیکن ایک بات ہمیں واضح ہوتی چلی جا رہی ہے کہ یہ سچ تھا، سچ ہے اور سچ رہے گا کہ یسوع مسیح گناہگاروں کے لیے موئے، دفن ہوئے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ اس کو چھپانے کی کوشش کی جاتی تھی، کی جا رہی ہے اور کی جاتی رہے گی، لیکن سچ جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ظاہر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اور خدا نے یہ کیسا الہی انتظام کیا ہے کہ پروگرام تلاش سچ کے وسیلے سے ایسے تمام ناظرین جو اس بڑی سچائی کو سننا چاہتے ہیں، جو اپنے مالک کے حضوری میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں، نجات پانا چاہتے ہیں، ان کے لیے خدا نے یہ انتظام کیا ہے۔ باپ، ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہوئے یہ دعا کرتے ہیں کہ تو ناظرین کے دلوں کو چھو لے اور تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کی موت جو گناہگاروں کے لیے تھی، صلیبی موت تھی، ان کی تدفین، زندگی اور قیامت کو سمجھ سکیں تاکہ وہ بہتر قیامت میں شریک ہوں اور آسمانی بادشاہت کے اندر جائیں تاکہ تیرا نام عزت اور جلال پائے۔ یسوع مسیح کے عظیم، جلالی، فتح مند اور سندر نام کے وسیلے سے میں یہ دعا مانگتا ہوں، آمین۔ Thank you.